ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आपकी श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि अनंत कोटि नमन गुरु जी महाराज। अनंत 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 कोटि नमन सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। और अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो गुरु जी और सभी संगत परिवार से मैं क्षमा चाहती हूँ, मुझे क्षमा कर दीजिए गुरु जी। आज गुरुवार गणपति जी के दूसरे दिन है। गुरुवार का शुक्राना सत्संग 7:08 हो रहा है गुरु जी। लेट हो गई गुरु जी, वो थक गई थी, उठना नहीं हो रहा था तो थोड़ा सा घर का करके आई गुरु जी। भगवान के फूल वगैरह उतार के दिया लगा के तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी। कल आपने बहुत अच्छे से स्थापना करवा ली, बहुत अच्छे से बेटे से आपने डेकोरेशन करवा दिया गुरु जी। सारी चीज़ें बहुत व्यवस्थित और एकदम नीटली जैसी करती हूँ मैं हर साल, उससे भी ज़्यादा अच्छे से करवा ली। इसका बेअनंत शुक्राना गुरु जी। शुक्राना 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 गुरु जी। और सुबह से संगत जी, गुरु जी महाराज मेरे को आवाज़ देते, लेट हो गई थी तो वो चिड़िया है, 2-3 तरह की चिड़िया हैं संगत जी, अलग अलग आवाज़ देती हैं। तो बेअनंत शुक्राना मैं बोली आ रही हूँ पापा शुक्राना सत्संग करने के लिए। बहुत सारी ब्लेसिंग्स यहाँ भी दे रहे हैं गुरु जी महाराज। आपका लाख लाख शुक्राना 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 गुरु जी। बेअनंत शुक्राना गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का, हर एक बात का, हर एक चीज़ का शुक्राना। इतना अच्छा बेटे को संभाला गुरु जी ने, उसके मैं कितना तहे दिल से शुक्राना करूँ गुरु जी महाराज। बहुत प्यारा बच्चा जैसा था वैसा कर दिया आपने संगत जी। वो बच्चा बहुत डिप्रेशन में चला गया था, बहुत मैंने उसको बहुत बुरी हालत में देखी हूँ 2 साल पहले, लेकिन आज उसके चेहरे पे वो मतलब अभी तो है, वो बहुत सारी चीज़ों से बाहर निकल रहा है, लेकिन एक कॉन्फिडेंस है उसके चेहरे पे। क्योंकि जो 7-8 साल से संगत जी वो मेहनत कर रहा है, वो मेहनत रंग नहीं ला रही थी। और जो गुरु जी ने मुझे बताए हैं और अब गुरु जी की जो ब्लेसिंग्स मिल रही हैं उसको, तो बेअनंत शुक्राना है गुरु जी। आपकी बताई हुई सारी बातें शेयर करूँगी जब वो फुलफिल हो जाएंगी पूरी तरह से। शुक्राना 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 शुक्राना। कितना शुक्राना करूँ मेरे बाबा, कितना शुक्राना करूँ मुझे नहीं मालूम। हजारों करोड़ों बार शुक्राना है गुरु जी इस बात के लिए, उस बच्चे पे इतनी रहम बरसाने के लिए और आज मुझे इतने अच्छे दिन दिखाने के लिए। बेअनंत शुक्राना है गुरु जी। इतने अच्छे दिन दिखाने के हकदार तो मैं नहीं थी, ना जाने कितनी परेशानियाँ मुझे आके घेरी रहती, लेकिन मेरे गुरु जी महाराज ने मेरे ऊपर इतनी कृपा बरसाई संगत जी कि एक एक पल में हजारों करोड़ों बार शुक्राना करूं, हर सांस सांस का शुक्राना करूं तो भी बहुत कम पड़ेंगे, कई जन्मों तक करूं तब भी कम पड़ेंगे। तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना है, बार बार शुक्राना है गुरु जी महाराज। आपके चरणों में मेरा अनंत अनंत कोटि नमन है गुरु जी। अनंत कोटि नमन है बाबा। हर क्षण हर पल का शुक्राना है गुरु जी। और संगत जी कल खूब अच्छे से गुरु जी महाराज ने डब आलू, दाल, चावल, पराठा, पूरन पूरी और कढ़ी, पकौड़ा, ही सारा निवेद्य बनवा के लिया। उसका बेअनंत शुक्राना। एक जो रोटी वाली का मैंने आपको एक शेयर करी थी कि वो रोटी वाली आई है और वो प्रेग्नेंट हो गई है। गुरु जी महाराज से मैंने अरदास लगाई थी कि बाबा वो बच्चा नहीं चाहती, अब कैसा करेंगे। तो मैंने उसको मना किया था और अरदास भी लगाई थी संगत जी, और उसको पीरियड्स आ गए थे। तो उसका भी वही रोटी वाली बाई है जिसको मैंने फिर दोबारा बुलाया। तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी, उसने काफ़ी मदद कर दी दोनों टाइम आके। शाम को भी उसका फ़ोन आ गया कि दीदी आ जाऊँ क्या, पहले आनाकानी कर रही थी। तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी, दोनों टाइम आपने ताज़ा भूख लगवा लिया, उसका बेअनंत शुक्राना शुक्राना। और इतनी एनर्जी दी संगत जी कि रात के 10:30-11 बजे तक मैं नॉन स्टॉप काम कर रही हूँ। थोड़ी देर आराम करिए, आधा घंटा दोपहर में। तो बेअनंत शुक्राना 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 गुरु जी। इतने प्यारे प्यारे मैसेज, इतनी प्यारी प्यारी ब्लेसिंग्स देने के लिए बेअनंत शुक्राना गुरु जी। बोल रहे हैं कि आप 2-3 सत्संग तो खूब अच्छे सुनाए हैं ब्लेसिंग्स वाले, और 1-2 सुना है संगत जी, ज़्यादा नहीं सुन पाई। तो उसमें ब्लैक मैजिक कटेगा, वो सही में कट रहा है संगत जी। फिर से किए लोगों ने, और कितना सारा शुक्राना करो। गुरु जी महाराज ने बोले फिर से तेरे ऊपर मारण क्रिया, 40 दिन की मारण क्रिया, 30 दिन की मारण क्रिया कर रहे लोग रोज,
اور میں تجھے ہر پل بچا رہا ہوں. میرے ہوتے ہوئے تو تیرے پریوار کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکے گا. یہ کتنی بڑی سرکشا ہے. بے انند شکرانہ، بے انند شکرانہ. ہاں چہرہ بہت خراب ہوا تھا میرا، تھوڑا سا بھی ٹھیک لگ رہا ہے. بٹ گرو جی کہتے تو اندر سے تیرے کو اسٹرانگ کر رہا ہوں بیٹا، تو مضبوط بن، ان سب باتوں پہ مت جا. تو بے انند شکرانہ شکرانہ شکرانہ. میرے بچوں کو صحیح سلامت رکھنے کا شکرانہ. میری بیٹی کو بھی خطرہ تھا سنگت جی، پر میں اتنے شکرانہ ستسنگ تو نہیں سن پائی، لیکن گرو جی بچا رہے ہیں. تو بے انند شکرانہ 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 گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ ہے گرو جی. جتنا شکرانہ کرو اتنا کم ہے. پھر سے نیو لائف بلیس کی ہم چاروں کو اس کا بے انند شکرانہ گرو جی. بے حساب شکرانہ. اور آج سنگت جی گرو جی مہاراج نے میرے ہسبینڈ انکل کا بھی سپنے میں کوئی کشٹ کاٹا ہے. صبح اٹھی تو بس اتنا یاد آ رہا تھا کہ کڈنی سے ریلیٹڈ سسٹ ہے ان کو، کڈنی میں چھوٹا سا، اس سے ریلیٹڈ کوئی بیماری کو کاٹا ہے، وہ کینسر سے ریلیٹڈ. اتنا یاد ہے تو اس کا بے انند شکرانہ گرو جی. بے انند شکرانہ شکرانہ شکرانہ. اور میرے گھٹنوں میں بھی ابھی مالش پانی کچھ نہیں کر پا رہی ہوں سنگت جی. تو بہت تکلیف ہے گھٹنوں میں. ویسے میں زیادہ کھڑی رہتی ہوں تو موڑنے میں دقت ہو رہی رات کو، پر ابھی کام ہی اتنا تھا. 2 دن کی لیو بیٹھالتے ہمارے یہاں بس. تو اس کے لیے پورا ودھی ودھان سے اچھے سے ہوا. من مافک تو اچھا لگتا ہے نا، گنپتی بپپا آئے ہیں. تو بے انند شکرانہ گرو جی. شکرانہ شکرانہ. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ کرتی ہوں بابا. بار بار شکرانہ کرتی ہوں. جتنا بولو اتنا شکرانہ کم ہے گرو جی مہاراج آپ کا. بے انند شکرانہ گرو جی. اتنی شانتی محسوس کر رہی ہوں سنگت جی. دوسرے لوگ جو گھر میں گڑبڑ کرتے وہ نہیں آئے ہیں تو اتنا شانت لگ رہا ہے من، گھر، دماغ، اور کوئی کمی محسوس نہیں ہو رہی کل سے. بڑے ودھی ودھان سے بیٹا بھی سن رہا ہے، سب باتیں کر رہا ہے. لائٹنگ لگایا، خوب اچھا ڈیکوریشن کر دیا. تو اس کے پاپا بولتے سر پر آئی بیٹی کرتی تھی سنگت جی ہر سال، پورا بیٹی کرتی تھی. اس کی شادی ہو گئی ہے، اس سال میں کری اس نے بہت اچھے سے. گرو جی مہاراج نے اس کو وہاں بلیسنگس دے رہے ہیں. تو ان کے یہاں بھی بیٹھتے ہیں، فوٹو بھیجی. تو بے انند شکرانہ گرو جی. تو گرو جی یہی بول رہے ہیں کہ ہر مطلب اس کے پاپا بولتے ہیں کہ یہ تو ذمہ داریاں اس لیے کر رہے نہیں سنگت جی. میں یہ بولوں گی گرو جی کی بلیسنگس اس لیے کر رہا ہے. نہیں تو آج مجھے معلوم ہے گرو جی نے میرے کو پورا بتایا کہ آج کیا حالت ہوتی اور وہ بچے کی اور میری کیا حالت ہوتی اس پریوار کی. شکرانہ ہے گرو جی آپ کا. شکرانہ ہے آپ اس کو سنسکاری آگیاکاری بچہ بنا رہے ہیں، ماں کا کہنا سننے والا بچہ بنا رہے ہیں. دل کی تھوڑی تھوڑی باتیں بتانے لگا ہے. بیچ میں سب بند ہو گیا تھا سنگت جی. ان لوگوں نے کیا تھا ایسا کہ وہ میرے سے بالکل کٹ جائے، میرے سے بات ہی نہ کرے، میرا پریوار ٹوٹ جائے، میں بالکل اکیلی ہو جاؤں. یہاں تک کہ گھر سے تک نکال کے مجھے پاگلی بنا کے بھیج دیتی. بچے بھی نہ سنیں میرا کہنا، پتی تو سنتے نہیں. یہ سب حالت کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے سنگت جی. لیکن ہمارے گرو جی مہاراج نے ایک ایک چیز بتا کے ایک ایک چیز کو کاٹا ہے، اور اتنی بلیسنگس دی، اتنی بلیسنگس دی ہیں، بے حساب بلیسنگس ہے. تو شکرانہ بھی بے حساب رہنا چاہیے گرو جی مہاراج. آپ کی یہی سیوا آپ کروا کے لے رہے ہیں جو میں کر پا رہی ہوں. نہیں تو میری تو اوقات نہیں تھی اتنا بولنے کی، اتنا کرنے کی، سننے کی، باہر آنے کی، اور موبائل پہ سن پانے کی. بے انت بے حساب شکرانہ گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ کرتے، ہر پل کا اور اس ہر دکھ کا جو آپ نے مجھے دی اور ایک ایک بات گہرائی سے سمجھائی اور میرے کشٹ کاٹنے کے لیے دکھوں کو لائے. ان سب کا بے حساب شکرانہ گرو جی. بے انند شکرانہ شکرانہ. کل سنگت جی میں لیٹے لیٹے وہ ستسنگ سن رہی تھی تھوڑا سا صبح کے ٹائم. تو 2:30-3 بجے تک نہیں سن پائی میں کچھ بھی، کام میں اتنی ویست تھی. اور بیٹے نے گنپتی بپا کی آرتی بھجن لگا کے رکھا تھا. تو بولتا ہوں ہیڈ فون نکالنا. میں نے ہاں نکالتی ہوں. تو شکرانہ گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. بے حساب بے انند شکرانہ گرو جی. تو سنگت جی 2-2:30 بجے 1:30-2 بجے لگا پائی میں 2-4 ستسنگ سنی اور لیٹی. اور بائی آ گئی میری 5 بجے. تو وہ بولتی دیدی آؤں کیا؟ ہوتے میں موبائل لے کے آئی تو وہ بند ہو گیا. سنگت جی بات کرنے لگی تو ویڈیو وہ کھلا ہی نہیں. ایسے 2-3 بار گرو جی مہاراج نے اپنے احساس ہونے کا مجھے احساس دلایا. اور آرتی ہو رہی تھی تب بھی گرو جی نے احساس دلایا سنگت جی کی میں تیرے بیٹھا ہوں. جب آرتی کر کے گئی نا سنگت جی 2:30-3 بجے لیٹے ہم لوگ. کھانا وانا کھانے کے بعد میں 2:30 بج گئے تھے. 3 سب اٹھاتے رکھتے
तो गुरुजी बोलते अभी 1 घंटे पहले मैं निकला हूँ रिद्धि सिद्धि और गणेश जी को लेके तेरे घर में विराजमान हो गए। तो देखो संगत जी कैसा मैसेज देते गुरुजी महाराज, बेअनंत शुक्राना गुरुजी इस बात का। 1 घंटे पहले, और 1 घंटे पहले मैं पूरा निपटा कर आके लेटी थी। तो बेअनंत गुरुजी, बेअनंत शुक्राना शुक्राना शुक्राना। गुरुजी बोलते तू ब्लेसिंग्स बताया मत कर, काम रुक जाते, तेरा एक ब्लेसिंग्स किसी को बता दी। थोड़ा सा कुछ बोली होंगी मैंने तो वो अटक गया, बोलते नहीं बताऊंगी गुरुजी, किसी को नहीं बताऊंगी, मैं घर में तो बोलती नहीं हूँ। बेअनंत शुक्राना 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 गुरुजी, हर क्षण हर पल आप अपने होने का एहसास दिलाते हैं, उसका बेअनंत शुक्राना। संगत जी कल मैं माला बना रही थी तो बेटे ने ऑनलाइन ऑर्डर किया, उसको खा ही रही थी क्योंकि ऐप लॉन्च करना था, वो सब चीज़ों में टाइम वेस्ट करना नहीं चाहता। तो उसने, हमने फूल तो बुला ली थी पर उसने ऑनलाइन भी बुलाया, उसमें गेंदे की माला, गेंदे की फूल भी और माला भी आई। तो मैं बोली चलो इसको, थोड़े से फूल कम पड़ रहे थे कॉम्बिनेशन के लिए, तो मैं गेंदे की डाल देती। संगत जी वीडियो बंद हो गया मेरा जो सत्संग सुन रही थी, फिर भी मैं डाले जा रही थी। गुरुजी तो गुरुजी ने तो ऐसा कुछ बताया नहीं है। तो फिर संगत जी स्विच गुम हो गई मेरी। तो गुरुजी फिर मैंने समझ में नहीं आया, एक माला बना ली, दूसरी बनाई तो पर वो सुई नहीं मिली संगत जी, बहुत देर तक सुई नहीं मिली मेरे को। मैं नहीं बाबा अब चिट्ठी डालती, मेरे समझ में नहीं आ रहा कि किस वजह से ये वीडियो बंद हुआ है। तो फिर चिट्ठी डाली ना, सब मैंने गेंदे का फूल हाँ और गेंदे का फूल ना ऐसा लिख के, तो उसमें नहीं आया संगत जी। तो मेरे को, क्योंकि उसमें सहयोग करती थी और उसमें गेंदे की फूल अलाउड नहीं है पूजा में। तो बेअनंत शुक्राना, मेरे को समझ में ही नहीं आता है, मैं इधर करूँ कि उधर करूँ। गुरुजी महाराज जैसे जैसे रास्ता दिखा रहे हैं मैं वैसा वैसा करते चली जा रही हूँ। तो बेअनंत शुक्राना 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 गुरुजी, हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना है, बार बार शुक्राना है गुरुजी। आपकी जैसी मर्जी, मेरे कुछ समझ में नहीं आता कैसा करूँ क्या करूँ। गुरुजी आप जो रास्ता दिखा रहे हैं बस उस पर चल रही हूँ, वैसे जैसे हाथ पकड़ के आप करवाना, मेरी डूबती लग गई है नैया की खवैया आप ही हो गुरुजी महाराज। बेअनंत शुक्राना। गुरुजी ने यही बोला है अब तू डर मत, अब तू निराश मत हो, अब तेरे चेहरे पे खुशी आना चाहिए। 30 साल से तेरी खुशी रुकी थी तेरे घर में, जो खुशी की बाहर आना चाहिए। संगत जी कभी ऐसा नहीं होता कि कोई भी तीज त्योहार हमारा खूब सुख समृद्धि शांति से बन जाए। हस्बैंड अंकल मेरे को कुछ ना कुछ तो बातें सुनाएंगे सुनाएंगे, कल भी हुआ संगत जी, लेकिन बोले मैं हाथ नहीं लगाऊंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा, मेरे को कुछ नहीं करना है। वो तो समझ में आ ही गया था। तो मैं थोड़ा सा देखती ना तो मैं डर जाते शंकर जी, और फिर मना कर देते लेकिन वो काम कर देते हैं। तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी, आपका पावर है गुरु जी, आपने, आपकी शक्ति है, आपने उनको कौन सी चीज़ से कैसे समझाया ये आप जानते हैं। पर परिवर्तन आ रहा है, उनका ब्लैक मैजिक कट रहा है संगत जी। बहुत अच्छे थे संगत जी, वो मेरे को फूलों की तरह रखते थे, जो बात बोली वो करना ही रहता था उनको। लेकिन उसके बाद से जो मेरी 2 साल 3 साल के बाद से जो मेरी ज़िंदगी बदली, तो बाप रे, मैं बता नहीं सकती थी। एक एक क्षण मेरा मुश्किल से गया है शादी, मतलब 2 साल के, 2 ढाई साल के बच्चे थे उसके बाद से। तो यानी इतना मैं परेशान थी, पर बोली चलो मैं तो समझ के बैठ हो ही गई, समझ, यानी आधी ज़िंदगी निकल ही गई कि इसी तरह से मेरी ज़िंदगी जाना है। बच्चों को समझाते रहती थी हमेशा, नहीं बेटा सब ठीक हो जाएगा। अब पापा का नेचर ऐसे ही है, ऐसा ही बोलती थी मैं, पापा का नेचर ऐसे ही है। कई बार बच्चों पे भी चिल्लाते थे, बहुत बहुत क्लेसेस होते थे, बच्चे मेरा सुनते नहीं हैं, माँ जैसा सिखाती है वैसा। तो ऐसी सारी बातें होती थी संगत जी। बहुत 30 साल से मुझे कम नहीं होते संगत जी, 30 साल से इन सारी परेशानी इस घुटन से मेरे बच्चे और मैं निकलेंगे बाहर, इसका बेअनंत शुक्राना है गुरु जी, बेअनंत शुक्राना। बच्चों को अच्छी तरह से मालूम है, लेकिन उनको ये भी मालूम है कि पापा हर फर्ज निभाते हैं अपना, गुस्सा जरूर करते हैं लेकिन सबके लिए सब कुछ करते हैं संगत जी, वो सबके लिए। लेकिन उतने कड़वा हम लोग को बोल देते थे, तो किया कराया तो पूरा पानी हो जाता ना संगत जी। लेकिन एक संस्कार की बात रहती है जो गुरुजी ने शुरू से दी है कि कभी भी अच्छा सोचना, अच्छे संस्कार देना। अगर मैंने उस समय अच्छे संस्कार ना दिए रहती तो बच्चे तो आज कहाँ से कहाँ पहुँच गए रहते। हर पल मैंने बोली नहीं बेटा, अपन ने अपना काम करना, जाने दो, किसी का स्वभाव ऐसा है तो उसको चेंज नहीं कर सकते अपन, जाने दो बेटा, जाने दो, अपने को जो अच्छा लगता है वो करना, शांति बनाए रखना। संगत जी मेरे बच्चे पूरा बैलेंस बना के ही चलते आए कि मम्मी पापा का झगड़ा ना हो जाए,
کوئی بات پہ کلے نہ ہو جائے. دونوں بچے سنگت جی ایسی سہمے رہتے تھے، لیکن بیٹی دل کی ہر بات بول دیتی تھی. تو کافی کچھ برداشت کر لیتی ہیں لڑکیاں، لیکن لڑکا وہ کبھی نہیں بولتا سنگت جی. اس نے نہ جانے کتنے درد بچپن سے لے کے ابھی تک کے اس کے دل میں چھپے بیٹھے ہیں، جو گرو جی مہاراج نکال رہے ہیں، مجھے بتا رہے ہیں. ایک ایک بات مجھے بتاتے ہیں گرو جی اس کے بارے میں، کہ بچپن سے لے کے سنگت جی 2.5-3 سال سے تھا، تب سے لے کے ابھی تک کی ساری بلیک جیسے فلیش بیک میں اپنی ڈریم پکچر چلتی ہے، ویسی پوری پکچر چلی ہے میری سنگت جی. اتنے سارے شکرانہ ستسنگ ہیں، میں شیئر بھی نہیں کر پاؤں گی، لکھ بھی نہیں پاؤں گی. ان کے جو گرو جی نے میرے دل سے ان کونوں سے میری ہر ایک بات کو، ہر ایک درد کو سنایا ہے، تاکہ اس کا دل ہلکا ہو سکے. سن کے آنکھوں میں پانی بھر آتا تھا سنگت جی میرے وہ ستسنگ سنتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ میری کہانی بتا رہے ہیں، میں ہی بول رہی ہوں ان کو لکھو. تو نا شکرانہ گرو جی، آپ ہر چھن ہر پل میرے ساتھ رہتے ہیں، میرے کو اتنے نزدیک سے جانتے ہیں. اس بچے کے دل کے ہر کونے کو آپ جانتے ہیں. اس کا شکرانہ تہ دل سے شکرانہ گرو جی. بہت سارا درد چھپا کے رکھا ہے اس بچے نے، پر اب آپ اس کے ساتھ ہیں تو مجھے چنتا نہیں ہے. پوجا پاٹ کر لیتا ہے، آرتی کرتا ہے، زیادہ نہیں کرتا ہے، لیکن جتنا جو بولو تو اتنا تو کرتا ہے گرو جی. لیکن مجھے معلوم ہے کہ وہ کرے گا، کیونکہ اب آپ اس کے ساتھ ہیں. بچپن سے آپ نے جو سنسکار دلوائے ہیں، یہ آپ ہی کی مہر رہی جو اس کٹھن پریکشا میں بھی مجھے اچھے سنسکار دے سکی میں بچوں کو. بابا میرے کو لگتا تھا میری پرورش بیکار ہوگی بابا، ایسے ہی لگتا تھا، لیکن نہیں. گرو جی بولتے ہیں تیری زندگی بھر کی کمائی تو دونوں بچے ہیں نا، اور تیری بیٹی جو تیری پوری یعنی زندگی کی کمائی ہے، تیرے سنسکاروں کی کمائی. تو اس کا بے انن شکرانہ ہے گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ، بار بار شکرانہ ہے گرو جی. گرو جی بولتے ہیں اب دیکھ تیرے بچے کہاں سے کہاں جاتے، دنیا دیکھتی رہ جائے گی. جو تیرے کو پرابلم کرتے نا، ایسے سنسکار ویسے سنسکار، اب دیکھتی جا نظارے گرو جی کی کرپا کے. سنگت جی انتظار کریے گرو جی کی کرپا کی. جو بھی سنگت اتنے سالوں سے پریشان ہے، یہ سمجھ لو ان سب کے دکھوں کو اب ختم ہونے والی ہے، اور سکھوں کی باڑھ آنے والی ہے سنگت جی. سکھوں کی، خوشیوں کی طوفان ہی آئے گا. گرو جی بولتے تیرا تو دور آئے گا، پیسوں کی برسات ہوگی. شکرانہ گرو جی، بے انن شکرانہ. بس گرو پا اپنے چرنوں میں لگائے رکھنا. میں تو ایک ہی بولتی ہوں، میری سب سے بڑی دولت تو آپ کے چرنوں میں میری لگن ہے بابا. یہ بھکتی ہمیشہ دینا، اور اتنی شکتی بھی دینا کہ وہ بھکتی کر پاؤں بابا. آخری دم تک اپنے پیروں پہ چل پک سکوں، آپ کے سامنے سر جھکا سکوں. بس ہر ایک سانس آپ کے نام کی ہو، ہر ایک مالا کہ موتی آپ کے من کے پیار کا ہو، آپ سے جڑا ہوا ہو بابا. میرے پیار ایسے ہی برسائے رکھنا بابا. میرے کرونا کے ساگر ہیں آپ، تو دیا کے ساگر ہیں بابا. جو شانتی، جو سکون، جو سنتوش مجھے دیا ہے سنگت جی، میں نہیں بتا سکتی کتنا شانتی محسوس کر رہی ہوں 6-7 مہینے میں. میری پوری کایا پلٹ دی سنگت جی، پوری کایا پلٹ ہو گئی. میں کیا کر رہی ہوں تو صرف شکرانہ ستسنگ سنتی ہوں، اور جو محسوس کر رہی ہوں وہ بول پا رہی ہوں بس. اور یہ بھی گرو جی کروا کے لے رہے ہیں. بے انن شکرانہ گرو جی، شکرانہ شکرانہ. آج تھوڑا لیٹ ہوگئی سنگت جی، تو تھوڑا ٹریفک کی آواز آ رہی ہے، اس کے لیے क्षमा چاہتی ہوں گرو جی. لیکن نہیں کری ابھی تو پھر بعد میں نہیں کر پاؤں گی. آج کا شکرانہ ستسنگ رہ جائے گا گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. سبھی سنگت پریوار کو یہی بولنا ہے، بس گرو جی کے چرنوں میں، گرو جی کے بتائے راستے پہ چلو، سمرن بھکتی میں لگے رہو. آج نہیں تو کل وقت بدلے گا، کیونکہ اب گرو کرپا ہمارے ساتھ ہے. یہ گرو جی کی کرپا ہے، یہ گرو جی کی آشیرواد ہیں، یہ بلیسنگس ہیں جو میں اتنا بول پا رہی ہوں. اتنی شکتی مجھے دی گرو جی مہاراج نے، اتنا میرے من میں دھیرج 30 سال تک بنائے رکھا، وہ گرو جی کی کرپا تھی سنگت جی. جو بہت بڑے طوفان آئے، بہت بڑے طوفان آئے ہیں، اتنا میں نہیں بتا پاؤں گی. لیکن ہر پل جو سنبھالا ہے گرو جی بولے جب تو پریشانی میں تھی تب ہم تیرے ساتھ کھڑے تھے. نیم کرولی بابا بولتے لیکن ہم وقت کا انتظار کر رہے تھے کہ تیرا وقت آئے، اور وہ دن اب آ رہا ہے. جس وقت کی تو 30 سال سے پرتیچھا لگا رہی تھی، جیسے سبوری نے شری رام بھگوان کی پرتیچھا کی تھی نا سنگت جی. میں بولتی تھی وہاں تو 14 سال کا ونواس ہوا تھا، پر میرا تو 30 سال ہو گئے بابا.
یہ چندا ماما کو لوگ ماما بولتے ہیں، لیکن میرے بچوں کے ماما تو اتنے پاس میں ہوتے ہوئے بھی دور ہیں، ہم بات نہیں کر سکتے سنگت جی۔ ایسی کون سی بات ہوئی ہے جس کو اب گرو جی اوپن کرنے والے ہیں، جس کی وجہ سے اتنی ساری غلط فہمیاں ہوئی ہیں سنگت جی، اتنا سارا لاس ہوا ہے، اتنے رشتوں میں اتنی کڑواہٹ بھری تھی، وہ سب کا خلاصہ اب گرو جی کرنے والے ہیں۔ بول رہے گرو جی اب وہ راز کھولنے کا وقت آ گیا جو تجھے پتہ چلنا چاہیے۔ دیکھو سنگت جی، میری کوئی ماڑے کرم تھے اتنے زیادہ، جن کو کاٹنے کے لیے اتنا وقت لگا، یہ سمے کا انتظار کرنا پڑا مجھے، کیونکہ گرو جی بولتے ہیں جو گیا ہے اس کو 100 گنا کر کے دینے میں تو ٹائم لگتا نا بیٹا، اور زندگی بھر ٹکا رہنا چاہیے۔ تو شکرانہ گرو جی، شکرانہ بے انن شکرانہ ہے گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ ہے۔ بس میں تو ایک ہی بات بولتی ہوں گرو جی، سب کو क्षमा کر دینا، کیونکہ میں ان لوگ کو بھی بہت پیار کرتی ہوں سنگت جی، بہت بہت، مطلب میرے دل میں کسی کے لیے دکھ ہو ہی نہیں سکتا، اور پریوار میں اتنے کم لوگ ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ سبھی لوگ مل کے جل کے رہیں۔ میں تو ساس سسر کا بھی ساتھ چاہتی تھی کہ وہ لوگ بھی اچھے سے رہیں، میں ان کی سیوا کرنا چاہتی تھی، لیکن گھر کا ماحول ایسا تھا کہ میں کچھ نہیں کر پاتی تھی، جو کرتی تھی تو میرے کو الٹا ہی بولتے تھے کہ یہ جادو ٹونا کرتی سنگت جی۔ 30 سال پہلے سے میرے کو بولتے تو نے اپنے پتی کو اپنے بس میں کر کے رکھا ہے۔ میں بولی کیا کرتی سنگت جی، ہماری ارینج پلس لو میرج تھی سنگت جی، تو بہت بڑی ہسٹری ہے اس کے پیچھے بہت ساری باتیں ہیں، گرو جی کو سب معلوم ہے، بتاؤں گی جب ٹائم ملے گا، گرو جی اب شیئر کروائیں گے۔ تو بے انت شکرانہ گرو جی، تو میری جیون ایسا بدلا ہے شادی کے بعد 2 سال بعد میں، کہ سمجھ بھی نہیں آیا کہ میں کہاں دھسی چلی جا رہی ہوں۔ اب میرے پاس کوئی راستے نہیں تھے، بس ایک اچھی سوچ اور اچھے سنسکار، ماں باپ کی دعائیں اور بھگوان کے پرتی اٹوٹ وشواس تھا، اٹوٹ شردھا تھی۔ آئے گا کچھ دن ہے، بدلے گا سمے، کچھ دن نہیں سنگت جی، پوری زندگی نکل گئی، 30 سال کے بعد میں وہ سمے آ رہا ہے۔ شکرانہ آ تو رہے کم سے کم، بھگوان کے چرنوں میں تو پہنچ گئے، اس وجہ سے بے انت شکرانہ گرو جی، ان سبھی دکھوں کو مجھے اتنا نکھارنے کا بے انت شکرانہ، تہہ دل سے شکرانہ بابا، تہہ دل سے شکرانہ، بار بار ہزاروں کروڑوں اربوں بار شکرانہ ہے بابا، ہر چھن ہر پل میرے ساتھ رہنے کا احساس دلانے کا شکرانہ، آگے کے راستے میں کٹھنائیاں جو بھی ہیں بابا میرا ہاتھ پکڑ کے آپ ہی کروانا، کیونکہ اس بچی کی بدھی کام نہیں کرتی، کچھ یاد نہیں رہتا ہے ڈھنگ سے، شکرانہ بھی شیئر نہیں کر پاتی ہوں، آدھا ادھورا کرتی ہوں ہر پل، لیکن میری بدھی ٹھیک کرو بابا، مجھے یاد رہے، ایسی کرپا کرنا گرو جی مہاراج۔ بس آپ کے چرنوں میں اتنی ہی پرارتھنا ہے، ہر چھن ہر پل آپ کی ہی گن گاؤں، پوری دنیا کو گن آپ کے دکھا سکوں، یہ ہے میرے بابا، یہ ہے میرے شیو بابا، یہ ہے میرے گرو جی، اور گرو بھکتی کیا ہوتی ہے اور گرو کی شکتی کیا ہوتی ہے وہ پوری دنیا دیکھے گی سنگت جی، وہ دور آئے گا، ضرور آئے گا۔ بے انت شکرانہ گرو جی، ہر چھن ہر پل کا شکرانہ۔ اور اب میں اپنا شکرانہ ستسنگ کو یہیں پر ورام دیتی ہوں سنگت جی، اب جو بھی ہے آگے گرو جی آپ سنبھالنا، جو بھی آپ کی کرپا ایسی بنائے رکھنا اس بچے پہ، میرے پورے پریوار پہ، پورے سنگت پریوار پہ، پورے وشو کے بچوں کو سد بدھی دو شری گنپتی بپا، سد بدھی وویک دو، انہیں اپنی کرپا کے یوگی بناؤ، ان بچوں کے سارے دکھوں کو دور کرو بابا، کرپا کرو بابا۔ شکرانہ گرو جی، بے انت شکرانہ، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ کرتی ہے گرو جی مہاراج۔ آج تھوڑا ڈسٹربینس زیادہ ہو گیا سنگت جی، میں لیٹ آئی، اس کے لیے क्षमा چاہتی ہوں گرو جی، क्षमा کر دینا، مجھ سے بھول چوک جو بھی غلطی ہوئی ہوگی شکرانہ ستسنگ کرنے میں، اس کے لیے क्षमा کرنا، سبھی سنگت پریوار کو جائے گرو جی، مجھے क्षमा کرنا، سب کو بچوں کو سد بدھی وویک دینا گرو جی، سب کے گھر کا بلیک میجک ختم کر کے سکھ سمردھی اور شانتی دینا بابا، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی۔